मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। शहजाद साहब ने लाहौर रहमान गार्डन से कहा कि एक्सलेंट कोचिंग, go try to clean the abnormal minds and show them the right path for future. That's really excellent and sincere. You are sincere mentor. You favored him in an impressive style based on reality. शहजाद साहब बहुत शुक्रिया। इनफैक्ट वक्त तो गुजर जाता है लेकिन आपकी गवाही क्या है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और एक बात और याद रखिए कि सोशल मीडिया में या नेट पे जो बहुत बड़े बड़े स्कैंडल्स भी होते हैं आमतौर पे हफ्ते में वो खत्म हो जाते हैं, लेकिन आपने किसी भले आदमी का साथ ना दिया और उसकी इज्जत की हिफाजत के लिए कुछ लफ्ज ना कहे, ये ज्यादती है। यानी तलवार तो वही अच्छी होती है जो मैदान जंग में, और मुक्का और कुसौन भी वही है जो उस वक्त याद आए। बाद में आया याद कि मैं ये कह देता, मैं वो कह देता। आपको भी अपने खानदान के लोगों का, दोस्तों का, या वो लोग जिनसे हम प्यार करते हैं, अगर हम उनके लिए कुछ ढंग के चार लफ्ज नहीं बोल सकते लोगों के शर की वजह से, जी फलां मुझे ये कहेगा। वैसे एक आध साहब ने गुस्से का इजहार भी किया कि सर आपसे हमें ये तवक्को नहीं थी। आपको क्या तवक्को थी कि मैं भी लोग बेजा इल्जाम लगाने की दौड़ में शामिल हो जाऊं, तो मैं ये गुनाह क्यों करता। अच्छा, उन्होंने लिखा है कि चाली, वेरी सॉरी सर, आई डिडंट एक्सपेक्ट यू, आई डोंट थिंक यू नो दैट दिस गाय वाज लॉन्च्ड। मेरे बच्चे को जमीन से वो निकला होता है ना, कि जिसे हम कहते हैं कि लॉन्च किया किसी और ने। वो गरीब पिछले 20-25 बरसों से मेहनत कर रहा है, उसकी जिंदगी था 3 दिहाइयों से मंसूबा है, मिशन है, और वो सिर्फ आप किसी एक बंदे से मिलने थोड़ी गया, इतने लोगों से वो मिलता है जगह जगह। आने वाले दिनों में भी वो दौरे भी करेगा, लोगों से मिलेगा। अच्छा, आपको उसकी कुछ चीज पसंद नहीं है तो उसको इग्नोर कर दीजिए, पर उसने जो बेशुमार अच्छी बातें कही हैं, अच्छी लोगों की तालीम दी है। लोग ना तो अंधे होते हैं, ना नबीने होते हैं, ना डोरे और बहरे होते हैं, चीज़ों को सुनते हैं और उसका एनालिसिस भी करते हैं। अभी कल परसों अलहमरा में मेरा ख्याल 1000 से ज़्यादा लोग थे जिन्होंने कई घंटे उसी के बारे में बातें सुनी। सो दिस इज़ लाइफ। आप उसको आइडियल मत बनाइए, पर दूसरों के बारे में जो अल्लाह ने इज्जत दी होती है, उस इज्जत को खींच के आप अपनी इज्जत की चादर नहीं बना सकते। जिसकी इज्जत जिसके पास है रहने देनी चाहिए, और हर फैसले में, हर चीज़ में सिर्फ सियासी हो के ना देखना चाहिए, ना टांग अड़ानी चाहिए। ये थोड़ा जालमाना फेल है। सर आपकी बातें बहुत अच्छी होती हैं, ये बिजी मैन कहते हैं। नायला कहती है खानदान अच्छा हो तो लोग लॉयल पैदा होते हैं। लाजी बहुत अच्छी बात है। गाजिया कहती हैं कि सर जब शौहर अपने घर वालों का जुल्म अपनी बीवी पे देखकर चुप रहे, ये अच्छी बात नहीं है। इस पर हम कई दफ़ा बात कर चुके हैं। और छोटी बहू को पलकों पे बिठा के रखें और बड़ी बहू का ख्याल ना रखें, ये कहीं के उलट भी होता है कि बड़ी बहू को पलकों पे बिठाया जाता है, छोटी बेचारी रगड़ी जाती है। अच्छा, मुझे लगता है इस वाले मामले में बिल्कुल मैं अजीब सी बात करने लगा हूं। अगर छोटे बेटे की बीवी की इंपॉर्टेंस ज्यादा है तो इसका मतलब है माँ को छोटा बेटा अजीज है, लड़की अजीज नहीं है। इसी तौर पे अगर बड़ा है तो प्रोटोकॉल बेटे को मिलता है, फिर उसकी बीवी को और उसके बच्चों को। तो बहुत सारे लड़के जो घर में बेजरर होते हैं और उनकी खिदमत को या उनकी मोहब्बत को कोई घास नहीं डाली जाती, फॉर ग्रांटेड लिया जाता, उनकी बीवियां भी फॉर ग्रांटेड होती हैं। और उनके लिए फिर बेहतर यही होता है कि जैसे मुमकिन हो अपनी बीवी बच्चों के साथ या उससे पहले ही अलग घर में हो, आप मोहब्बत करते रहें, खिदमत करते रहें, इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन उस घर में आपको प्रॉपर पोजीशनिंग आपकी नहीं हो सकती, शेल्फ पे आप नहीं आ सकते। अब मिसेस आदम ने कहा कि सर मेरे मियाँ बहुत अच्छे हैं, हम दोनों की ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही है, हमारी लड़ाई बहुत कम होती है। हम दोनों के बीच में जो कॉमन चीज़ है वो अपने रब से मोहब्बत है। हमारे मन में होता है कि हम कुछ ऐसा काम करें जिससे अल्लाह खुश हो, तो प्लीज़ हमको कोई ऐसी नसीहत कीजिए, कोई ऐसा तोहफा दीजिए जो हमारी दिली और रूहानी खुशी के लिए कारगर हो। मिसेस आज़म, आप और आपके शौहर अल्लाह इस खुशी को और इस खुशबख्ती को कायम दायम रखे। मुझे जो याद आ रहा है तोहफे के हवाले से जो कि आपने कहा, अल्लाह के रसूल के 2 सहाबी थे, एक का नाम हज़रत अबू दरदा था और दूसरा हज़रत अबू ज़र थे। ये दो। अगर आप इस चैनल पे नए हैं
تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اور صحابی تھے ابو ہریرہ، وہ بھی بہت پسند تھے. تو ابو ہریرہ نے ایک موقع پہ اور ابو دردہ نے ایک موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے ہی کسی فرمائش کا اظہار کیا. تو پھر جو روایت کی ہے، یہ بخاری نے بھی روایت کی، مسلم نے بھی کی. اور ابو ہریرہ نے کہا، جو لفظ اتنے خوبصورت ہیں کہ مجھ سے میرے خلیل نے یہ کہا. خلیل کہتے ہیں دوست کو. اور حضرت ابو دردہ نے جو کہا وہ مجھ سے میرے خلیل نے یا حبیب نے یا دوست نے یہ کہا. اور 3 باتیں کہیں. تو 3 باتیں سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم زندگی کے آخری سانس تک ان کو سنبھال کے رکھیں گے، کبھی ان کو ضائع نہیں کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں سے الگ الگ موقع پہ جو کہا، اس میں سے جو پہلی چیز تھی کہ ہر موقع تم 3 روزے ضرور رکھا کرو، اور جو دوسری تھی وہ نماز اشراق کے حوالے سے تھی کہ وہ تم ریگولر ادا کیا کرو. اور تیسرا فرمایا کہ تم جب عشاء کی رات سونے سے پہلے تم وتر ضرور ادا کر لیا کرو. یعنی بعض دفعہ ممکن ہے لوگ یہ کرتے ہوں کہ سو جاتے ہوں کہ صبح اٹھ کے پڑھ لیں گے تو وہ قضا ہو جاتا ہو، یا کچھ آئی ڈونٹ نو اس زمانے میں کیا کیفیت ہوتی ہوگی. تو وہ لوگ جو لیٹ عشاء پڑھتے ہیں، میرا خیال وہ اس کیٹیگری پہ پورے اترتے ہیں. یا وہ لوگ جیسے عام طور پہ ہمارے مجموعی طور پہ جو مسلمانوں کے ہاں معاملہ ہے کہ عشاء کے ساتھ ہی وتر پڑھتے ہیں، تو میرا خیال وہ بھی اس کیٹیگری میں پورے آتے ہیں. اچھا، ان تینوں چیزوں میں آپ دیکھیے کہ روح کی بالیدگی ہے، روح کی سہولت ہے. جب آپ روزہ رکھتے ہو تو اس کی پہلے تیاری کرتے ہو، آپ کا جسم، آپ کا روح پورا طرح تیار ہوتا ہے کہ یہ میں کام صرف اللہ کے لیے بعض تو آپ کسی کو بتاتے بھی نہیں ہو، تو جس میں آپ کا کوئی دکھاوا نہیں ہوتا، بس گھر میں آپ کو علم ہے. یہ بعض بچوں کو بھی علم نہیں ہوتا، ان کے سوتے اٹھ کے آپ آرام سے روزہ رکھ لیتے ہو مہینے میں 3. تو اس کا مطلب ہوگا آپ کی جسمانی. اچھا، ایک بات اور یاد رکھیے گا، جب اللہ کے احکامات کو فالو کرنا ہو، پھر کبھی صحت ویت نہ دیکھا کریں کہ اس کا صحت کو فائدہ ہوگا یا کیا ہوگا. جو کرنا ہے اس میں نیت بالکل خالص ہونی چاہیے، نیت بالکل محبت کرنے والی اور فالو کرنے والی ہونی چاہیے، تو پھر وہ آپ کے لیے لازماً تحفہ ہوگا. اب ان دونوں نے جتنی محبت سے وہ لفظ میں نے پڑھے، اچھا اگر آپ ریفرنس نوٹ کرنا چاہیں تو کر لیجئے. انفیکٹ ایسی چیزوں کے ریفرنس ضرور آپ کے پاس ہونے چاہیے. بخاری نے یہ 1178 حدیث کا نمبر ہے، اور مسلم میں یہ 720 ہے. یہ جو حضرت ابو ہریرہ کے حوالے سے 3 تحفوں والی. اور جو ابو دردہ سے ہے وہ مسلم نے 1183 پہ اس کو درج کیا ہے. اور جو ان کے آخری لفظ ہیں، میں جب تک زندہ رہوں گا ان پہ عمل پیرا رہوں گا. اچھا، جو نماز اشراق ہے یہ بھی بڑی مزے کی چیز ہے. یعنی یہ آپ یوں سمجھیں سورج طلوع ہونے کے کو آدھا ایک گھنٹے کے بعد کا اس کا اظہار ہوتا ہے. ایک تو جو اشراق ہے ایک چاشت ہے. اشراق تو فوراً آپ پڑھ لیتے ہو، اور چاشت جو ہے تھوڑی. اچھا، اس حدیث کے بعد میں نے پھر کچھ احادیث اور ڈھونڈی کہ جو اس کے لیے تھوڑی سپورٹیو ہوں اور یعنی اور اس کی وضاحت ہو جائے. تو حضرت انس بن مالک یہ ایک اور صحابی ہیں، اور یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑی قریب تھے، چھوٹی عمر کے تھے. تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا، جس نے نماز فجر باجماعت ادا کی، پھر سورج طلوع ہونے تک ذکر الہی میں مشغول رہا، تسبیح کرتا رہا یا قرآن پاک پڑھتا رہا، اور پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھی، تو اس کے لیے مکمل عمرے کا سا ثواب ہے. آپ سوچئے کہ اچھا اس لمحے کچھ لوگوں کو بہت نیند آتی ہے، غلبہ ہوتا ہے سونے کا، ان کا جی چاہتا ہے کہ اسلام پھیرتے ہی دعا کیے بنا جا کے بستر میں گھس جائے. یہ وقت ہم پہ بھی بہت رہا. اب جیسے جیسے آپ کو سمجھ آتی ہے تو آپ نماز فجر کے بعد تھوڑی واک کرتے ہیں، پھر کچھ وقت نکالتے ہیں جس میں اچھا یہ احادیث پڑھنے کے بعد میں نے اپنی زندگی میں تھوڑی تبدیلی یا کچھ چیزیں ایڈ کرنے کا فیصلہ کیا. انشاءاللہ یعنی آپ بھی دعا کیجئے. مسز اعظم کی وجہ سے ہمیں یہ موقع مل رہا ہے. حضرت ابو ذر اور حضرت ابو دردہ دونوں سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اے بنی آدم، میرے لیے دن کے ابتدائی حصے میں 4 رکعت پڑھو، آخری حصے میں تمہارے لیے کافی ہو جاؤں گا. یہ ترمذی کی حدیث ہے 437.
حضرت ابو ہریرہ سے ہی روایت ہے کہ نماز اشراق کی پابندی صرف رجوع کرنے والے اور توبہ کرنے والے کرتے ہیں. جس روز آپ یہ آغاز کر لیں گے اشراق یا چاشت سے, 2 نفل سے آغاز کر لیں, پھر 4 کر لیں, پھر بندہ تھوڑا اس سے بڑھتا جاتا ہے. اچھا, اس کی بھی تفصیل موجود ہے, وہ خود دیکھ لیجئے گا حدیث کو. سمپل آپ گوگل میں بھی لکھیں گے تو آپ کو کئی ساری حدیث آ جائیں گی. لیکن اپنے آپ کو مہینے میں ایک تحفہ ضرور دینا چاہیے, اور وہ تحفہ آپ کے جسم کے لیے, ہم عام طور پہ جسم کو ہی دیتے ہیں نا, میک اپ کر لیں گے, سوٹ لے لیں گے, پر اپنی روح کو بھی تحفہ دینا چاہیے. یہ تینوں چیزیں 3 تحفے ہیں. دیکھتے ہیں کون کون اپنی روح کو اور اپنے بدن کو اور اپنے مستقبل کو دیتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.